A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum my dear viewers. How are you all? I hope you will be fine inshallah. So first of all, जैसा कि हम जानते हैं कि रमज़ानुल मुबारक का महीना अपने अख्ताम को पहुंच गया है, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। और अब माह शवाल के महीने का आगाज़ हो चुका हुआ है। तो सबसे पहले तो आप सबको चांद रात मुबारक, चांद की मुबारक। अल्लाह ताला से मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला हमारी सब इबादतों को, दुआओं को कबूल करे। हमने इस महीने में जितनी भी इबादतें की, फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो हर इंसान की कोशिश होती है कि वो इस महीने से ज़्यादा फ़ायदा उठाए। आई नो हम सब ने भी कोशिश की, बस अब अल्लाह ताला से एक ही दुआ है, अल्लाह ताला हम सब की इबादतों को कबूल करे, अल्लाह ताला हमारी जायज़ ख्वाहिशात को पूरा करे और अल्लाह ताला हमें दीन और दुनिया की भलाई और रहमतें अता करे। आमीन सुम्मा आमीन। अच्छा, चाँद रात या जिससे लैलतुल जायज़ा की रात कहा जाता है, इस रात क्या है कि इस रात भी जो हम नवाफ़िल वगैरह पढ़ते हैं उसका सवाब आम दिनों से ज़्यादा है। जैसा कि चाँद जैसे ही नज़र आता है, यूजुअली हमारे यहाँ क्या ट्रेंड है, हमारे यहाँ सबसे बड़ी चीज़, सबसे बड़ा ट्रेंड जो कि गलत एक ट्रेंड फ़ॉलो किया जाता है कि इधर से चाँद नज़र आता है तो इधर से सबसे पहले हम लोग बाज़ारों का रुख करते हैं। मतलब हम शायद नमाज़ तो इशा की पढ़ लेते हैं, या बहुत सारी ऐसी मेजॉरिटी भी होती है कि इशा की नमाज़ भी नहीं पढ़ती। तो लेकिन यहाँ पर मैं एक बात कहना चाहूँगी कि पूरे महीने की इबादत कर लेने के बाद इस एक रात का अजर ज़ाया ना करें। ये एक रात ऐसी रात है जो अल्लाह ताला के यहाँ आपको और ज़्यादा अजर व सवाब का मौका देती है। आप और ज़्यादा अजर व सवाब कमा सकते हैं। जिस तरह के हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने ईदैन यानी ईद उल फ़ित्र और ईद उल अज़हा की रात सवाब हासिल करने के लिए क़ियाम किया, तो इस दिन इसका दिल नहीं मरेगा जिस दिन लोगों के दिल मर जाएंगे। जी हाँ, इतना बड़ा फ़ायदा, इतना ज़्यादा सवाब कि अगर हम इन 2 रातों में इबादत कर लेते हैं तो उस दिन हमारा दिल नहीं मरेगा जिस दिन बाकी सब लोगों के दिल मर जाएंगे। उसके बाद इस रात के कुछ ख़ास अमल बता देती हूँ जो कि जिनसे ज़्यादा फ़ायदा, ज़्यादा सवाब हासिल किया जा सकता है। ऐसे अमल बता देती हूँ कि जिनसे आप इस रात में ज़्यादा से ज़्यादा सवाब इकट्ठा कर सकते हैं। सबसे पहले शवाल का चाँद देखने की दुआ, ज़रा शवाल का चाँद देखा तो उसकी दुआ सबसे पहले। उसके बाद चाँद रात का एक ऐसा ख़ास अमल जिससे हाजात पूरी हो जाती हैं। अगर चाँद रात को आप ये कलमात ला इलाहा इल्लल्लाहु मालिकुल हक़्क़ुल मुबीन, ला इलाहा इल्लल्लाहुल मालिकुल हक़्क़ुल मुबीन, छोटा सा फ़िक्र है, छोटा सा जुमला है। अगर ये कुरान मजीद की जो आयत है या जो भी आयत मुबारका जहाँ से भी ली गई है, कुरान मजीद की या जिधर से भी ली गई है, अगर आप इस आयत मुबारका को 414 दफ़ा पढ़ते हैं और अव्वल व आखिर दुरूद शरीफ पढ़ते हैं तो कहा जाता है कि इसे पढ़ने वाले की जायज़ हाजात पूरी की जाती हैं। इसके पढ़ने के बाद अल्लाह ताला से सिद्क़ दिल से दुआ करें कि अल्लाह ताला आपकी जायज़ हाजात को पूरा करे, तो इंशाल्लाह अल्लाह ताला इस पढ़ने के सदक़े आपको नवाजेगा। उसके बाद चाँद रात को नमाज़ इशा के बाद या मुसव्वरू या जमीलू 10 मरतबा पढ़ना, ये भी बहुत अफ़ज़ल है, अफ़ज़ल इबादात में गिना जाता है। देन इसी तरह कुछ और नवाफ़िल, चाँद रात को 4 रकत नमाज़ नफ़ल अपने अदा करने हैं। हर रकत में सूरह फ़ातिहा के बाद सूरत इख़लास 21 मरतबा पढ़नी है। सूरत इख़लास वही सूरत जो हम यूजुअली नमाज़ में पढ़ते हैं, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। तो ये सूरत 21 मरतबा पढ़नी है। कहा जाता है कि जो भी 4 नफल पढ़ता है इस पर जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और दोज़ख के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं। फिर आप इन नवाफिल को पढ़ लेने के बाद अल्लाह से जो भी दुआ मांगेंगे इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला अपनी रहमत के सदक़े ज़रूर अता करेगा। इंशाअल्लाह वो सुनने वाला है, वो दुआएं कबूल करने वाला है, तो इंशाअल्लाह ताला वो ज़रूर अता करेगा। इस रात ये भी कहा जाता है कि अगर आप 10 बार सूरत इख़लास पढ़ते हैं, 10 बार सूरत इख़लास पढ़ लेने के बाद भी आप जो भी दुआ मांगेंगे वो कबूल होगी इंशाअल्लाह ताला। उसके बाद 11 बार सूरत कौसर पढ़ने पर भी कहा जाता है कि बहुत ज़्यादा एक अफसल तरीन अमल है कि अगर आप 11 बार सूरह कौसर, इन्ना अतैना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानिअका हुवल अब्तर, ये सूरत छोटी सी सूरत है, अगर आप इसे पढ़ लेते हैं तादाद सिर्फ 11 मरतबा, तो ये पढ़ना भी बहुत ज़्यादा अफसल है। लेकिन क्या है कि उसके बाद अल्लाह ताला से गिड़गिड़ा कर माफ़ी मांगे सबसे पहले अपने गुनाहों की, फिर अल्लाह ताला से हाजात तलब करें तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला ज़रूर नवाजेगा। फिर ईद की रात लैलतुल जायज़ा ज़ाहिर है इसे कहा जाता है, 2 रकत नमाज़ नफ़ल आपने पढ़नी है। इसके बाद एक तस्बीह या तव्वाब या करीमों की पढ़नी है। या तव्वाब या करीमों की तस्बीह निहायत वजो ध्यान और ठहर ठहर का पढ़े, और
آپ کے مائنڈ میں، آپ کے دل میں یہی ایک خیال ہو کہ آپ گناہ گار ہیں، آپ نافرمان ہیں. آپ نے اس رمضان کے مہینے میں اپنی زندگی میں کوشش تو کی ہے کہ نیکیوں کو اکٹھا کریں، لیکن پھر بھی کیا ہے کہ انسان ہے، خطا کا پتلا ہے، تو انسان سے گناہ تو سرزد ہو جاتے ہیں. تو اسے مائنڈ میں رکھتے ہوئے آپ سخت ندامت کے ساتھ یہ پڑھتے رہیں. اللہ کی رحمت کا تصور بھی مائنڈ میں رکھیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے گناہوں کو معاف کرے گا. اپنے گناہوں پر شرمندگی ظاہر کریں، پھر اللہ تعالیٰ کا تصور رکھیں کہ اللہ تعالیٰ تو غفور الرحیم ہے، وہ تو آپ کی غلطیوں کو معاف کرے گا. کہا جاتا ہے کہ اس طرح کرنے سے رزق میں اضافہ ہوتا ہے، پریشانیوں سے نجات ملتی ہے، مشکلات کا حل ملتا ہے، اور اگر آپ خدا نخواستہ کسی بیماری وغیرہ میں مبتلا ہیں تو اس سے بھی آپ کو چھٹکارا مل جائے گا. لیکن شرط کیا ہے کہ آپ دل میں اخلاص کے ساتھ یہ عمل کریں. اللہ تعالیٰ کے حضور آپ موجود ہیں، اپنی گناہوں پر جب شرمندگی ہوگی تو یہ تو بات صحیح ہے کہ اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ضرور نوازے گا. اس کے بعد کہا جاتا ہے کہ میں شوال کی ہی پہلی شب کو نماز عشاء 4 رکعت نفل نماز 2 سلام سے پڑھنی ہے، ان کے 2 کر کے پڑھنی ہیں. بعد سورۃ فاتحہ کے سورۃ اخلاص قل هو الاحد 21 مرتبہ پڑھنی ہے. ونس اگین عمل بتا دیا، آلریڈی بھی بتایا ہوا، ونس اگین یہ چیز بھی بتا دی کہ اس سے کا فائدہ کیا ہے کہ اس سے نفل نماز پڑھنے والے کے جنت کے دروازے کھول دیے جائیں گے. ظاہر ہے جنت کے دروازے کھلیں گے تو دوزخ کے دروازے بند ہو جائیں گے. اس کے بعد اور بھی 4 نفل ہیں، یہ بھی آپ نے 2 سلام سے پڑھنے ہیں. ہر رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد سورۃ اخلاص 3 مرتبہ، سورۃ فلق قل اعوذ برب الفلق، سورۃ ناس قل اعوذ برب الناس، یہ 3 مرتبہ پڑھنی ہے. یعنی کہ سب سے پہلے آپ حمد شریف پڑھیں گے سورۃ فاتحہ، اس کے بعد سورۃ اخلاص کے ساتھ سورۃ فلق اور سورۃ ناس بھی 3 مرتبہ پڑھنی ہے. سلام کے بعد 70 مرتبہ سوم کلمہ پڑھنا ہے. تیسرا کلمہ جو ہے وہ پڑھ کر اپنے گناہوں کی معافی مانگنی ہے اور توبہ کرنی ہے. اللہ تعالیٰ اس نماز اور کلمے کے طفیل گناہ معاف فرما کر توبہ قبول کر لیں گے. یعنی کہ اگر آپ یہ نوافل پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کی توبہ قبول کریں گے. یعنی کہ اگر رمضان میں آپ سے کوئی بھول چوک ہو گئی ہے، کچھ ایسا ہے کہ آپ کی عبادتیں کسی وجہ سے آپ صحیح طرح سے نہیں کر سکے، کوئی کوتاہی ہوئی ہے، تو اللہ تعالیٰ اس رات کے صدقے میں آپ کو ضرور معاف فرما دے گا. جس طرح کہا جاتا ہے کہ یہ رات جب مطلب رمضان کے بعد کی رات ہے تو فرشتے اللہ تعالیٰ سے پوچھتے ہیں کہ یا اللہ، ایک وہ پرسن جس نے اپنی مزدوری کی ہے تو آج کی رات اس کے لیے کیا اجر ہے؟ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آج کی رات میں ان سب کو بخش دوں گا، ان سب کو معاف فرما دوں گا. تو اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ہم سب کی جتنی بھی دعائیں ہیں، جتنی عبادتیں انہیں قبول کرے. ہم سے غلطیاں بھی ہوئی ہو سکتی ہیں، ٹھیک ہے، غلطیاں بھی ہوتی ہیں، کوتاہیاں بھی ہو جاتی ہیں، سم ٹائم عبادت میں ویسا دھیان نہیں لگ رہا ہوتا، لیکن اس کے باوجود کیا ہے کہ ہم نے عبادات کی ہیں، اس بات کا تصور رکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری دعاؤں کو قبول کرے گا. اب چاند رات کا ایک ایسا وظیفہ جس سے پڑھ لینے سے اللہ تعالیٰ جائز حاجات کو پورا کر دیتا ہے، اللہ تعالیٰ جائز حاجتوں کو بھی پورا کر دیتا ہے. یہ عمل صرف گناہوں کی معافی کا نہیں ہے، اس عمل سے کیا ہے کہ آپ کی جائز حاجات بھی پوری ہو جاتی ہیں. اچھا، جب شوال کا چاند نظر آ جائے تو تب یہ عمل کرنا ہے. مغرب کے بعد یا عشاء کے بعد کریں، مطلب کسی بھی ٹائم کر سکتے ہیں لیکن رات میں کرنا ہے. ضروری ہے کہ یہ عمل رات کو ہی کیا جائے. چاند رات کو 2 رکعت نفل نماز حاجت پڑھیں. نماز حاجت کے نفل کی نیت آپ نے کرنی ہے. پھر اس کے بعد 100 مرتبہ یا تواب یا رحیم پڑھنا ہے. 100 مرتبہ یا تواب یا رحیم پڑھ کر اپنی حاجتیں اور پریشانیاں جو بھی ہیں اس کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کریں. انشاءاللہ تعالیٰ اس عمل کی برکت سے آپ کی ہر جائز حاجت پوری ہوگی اور آپ کی تمام پریشانیاں ختم ہو جائیں گی انشاءاللہ تعالیٰ عز و جل. اللہ تعالیٰ آپ کی تمام جو پریشانیوں نے ختم کر کے آپ کو سکون دے گا اور آپ کی جائز حاجات کو پورا کرے گا. تو چھوٹے چھوٹے عمل ہیں جنہیں کر لینے سے انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کو پہلے سے زیادہ نوازے گا. مجھے پوری امید ہے ظاہر ہم جنہوں نے پورا مہینہ عبادت کی ہے انشاءاللہ تعالیٰ اس رات کو بھی ٹائم نکال کر ضرور عبادت کریں گے تاکہ ہمیں اللہ تعالیٰ کے ہاں سے زیادہ اجر ملے. ایک دفعہ پھر یہ دعا، اللہ تعالیٰ آپ کی ہم سب کی دعاؤں کو قبول کرے، ہم سب کی عبادتوں کو قبول کرے. ہم نے جتنا کیا، تھوڑا کیا، زیادہ کیا، اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کے صدقے ہمیں معاف فرمائے. آمین ثم آمین. اور اس رات میں آپ کے پاس ایک یہ چانس بھی ہے کہ اگر آپ کسی وجہ سے پہلے عبادت نہیں کر سکے تو آج کی رات آپ کے پاس یہ چیز موجود ہے. گڑ گڑا کر اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں. ایک چانس، اس چانس کو اویل کر لیں. انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ ہم سب کے دعاؤں کو قبول کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ. جزاک اللہ. اللہ تعالیٰ آپ سب کی دعاؤں کو، عبادتوں کو قبول کرے. آمین ثم آمین.